6 बजे लगे अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। मैंने नूर के कुछ मैसेजेस सुने हैं जो उसके दूसरे ग्रुप से आ रहे हैं। उस ग्रुप में जो उसने नाम रखा है वो बहुत गैर अखलाकी है और नूर खुद एक बेहद बदतमीज़ और एक गंदा इंसान है। खबीस का लफ्ज़ उसके लिए बहुत छोटा पड़ेगा। जिस तरह की उसकी हरकतें, चलें आपको पहले वो बता दूं। ख़वातीन जो उसके पास आई हैं अपना रिश्ता करवाने, चाहे बेवा हों, चाहे तलाक याफ्ता हों, चाहे कुंवारी हों, उनकी मालूमात वो उनसे इजाज़त लेके व्हाट्सएप पे शेयर करने के बजाय उनको यूट्यूब और उनको फेसबुक पे डाल देता है, तस्वीरों समेत। उनकी तस्वीरें बाज़ बार ऐसी ही होती हैं कि दूसरे मैच मेकर्स को दिखाई जाएं और वो जिस इंटरेस्टेड हो निकाह में उसकी बहनों या उसकी माँ को दिखाएं, ऐसी होती हैं तस्वीरें। बाज़ बार नहीं, अक्सरियत ये तस्वीरें जो हैं एक गैर महरम को दिखाने वाली नहीं होती। मिसाल के तौर पे हिजाब वाली नहीं होती, पर्दे वाली नहीं होती, सर पे दुपट्टा नहीं होता। बहुत सारी बातें हैं जो सही नहीं है जो इधर हुई हैं और नूर मोहम्मद उर्फ नूर राजपूत ने की हैं। मैं आप लोगों को बताता चलूं कि जब ये इंफॉर्मेशन वो फेसबुक और यूट्यूब पे लगाता है तो जिस तरह के मेल क्लाइंट्स इन खवातीन को देखते हुए, इनकी वीडियोस, इनकी तस्वीरों को देखते हुए आते हैं, मज़े लेते हुए, वो अपने नंबर्स छोड़ते हैं उधर। फिर नूर मोहम्मद उर्फ नूर राजपूत इनके नंबर्स को सेव करता है अपने मोबाइल में और इनसे व्हाट्सएप पे रब्ता करता है। वो कहता है आप इंटरेस्टेड हैं इस खातून में, आप मुझे 5,000 रुपये रजिस्ट्रेशन दें, पहले आप मेरे क्लाइंट बने, फिर मैं आपको इस लड़की का नंबर दूंगा। फिर वो एक लड़की को इन 8-10 मर्दों को दिखाता है, उनका नंबर देता है। बात बनती है तो बहुत अच्छा। कभी कभार ये 1-2 लड़कियां फेक होती हैं, फेक प्रोफाइल्स के साथ, तस्वीरें असली होती हैं क्योंकि जाहिर है अब इन्होंने बातचीत करनी है तो असली तस्वीरें तो ज़रूरी हैं, वरना लोग पहचान जाएंगे फ़ौरन ही कि फ्रॉड हो रहा है। लोग पहचानते नहीं ना, फिर आसानी से जल्दी से नहीं पहचानते। फिर जब वो ख़वातीन इनसे बात कर रही होती हैं तो ज़रूर वो कोई ना कोई ऐसी बात करती हैं जिससे एक मर्द फ्री हो, एक मर्द अपने आपस में अपने हद से बाहर हो जाए, अपने हद से बाहर हो जाए। फिर जब गंदी बातें होती हैं तो वो खातून इस प्यार मोहब्बत में 5, 10, 15 हज़ार और मांग लेती है। ये साहब ये सोच के कि इतनी अच्छी और प्यारी लड़की है, गरीब घर से हुई तो क्या हुआ, वो दे दिया करते हैं। गरीब घर का लफ्ज़ मैंने कभी इस्तेमाल नहीं किया, लेकिन नूर मोहम्मद के यूट्यूब की तकरीबन सारी ही ख़वातीन, अक्सरियत ख़वातीन इन गरीब घरों से होती हैं। देखें ये कितना ज़बरदस्त ऐड बनाता है जिससे लोग, ख़ास तौर पे मर्द हजरात, पिघले चले जाते हैं। उनको लगता है कि वो अपना पैसा खर्च करेंगे तो उनको एक अच्छी बीवी, एक अच्छा हमसफ़र मिलेगा। उनको क्या पता होता है कि ये तो पैसे उनसे बटोर रहा है, ये पैसे बटोर के जो आगे लड़की का नंबर दे रहा है वो अगर इसकी अपनी एम्प्लॉय हो तो वो भी पैसे बटोरती है। और जैसे मैंने कहा 5, 10, 15 कहीं नहीं जा रहे, वो चले गए। अच्छा अब ये गंदी बातें हो गई, इनका हर बात का बाय द वे सबूत है हमारे पास, हम ऐसे बात नहीं करते। अब ये गंदी बातें हो गई तो नूर राजपूत आए बड़े बन के, उन्होंने उस बंदे को जलील किया व्हाट्सएप पे, माँ बहन की गालियां दी एक दूसरे को इन्होंने। और फिर नूर मोहम्मद ने, उर्फ नूर राजपूत ने इन्हें ब्लॉक कर दिया। ये बहुत ही सीरियस मामलात हैं। इन मामलात का अल्लाह का लाख शुक्र है हम लोगों ने सबूत इकट्ठा किया है। जिन क्लाइंट्स के साथ इस तरह का मामला हो चुका है, इन क्लाइंट्स को मेरे दोस्त और मेरे लिए बहुत मोहतरम मोहम्मद अजहर इकबाल ने उनके खिलाफ सबूत इकट्ठा किया।
ہم دونوں نے بہت کوشش کی کہ ہم نور محمد کو سمجھائیں. اپنے گروپ ایڈمنس کانفرنس میں بھی آئے جہاں پہ نور محمد کیونکہ ایک جاہل انسان ہے, زیادہ پڑھا لکھا نہیں ہے, اور اخلاق بھی اس کا آپ کو پتہ چل ہی جائے گا, میرا جو دوسرا ویڈیو آپ لوگ دیکھ لیجئے گا, اخلاق بھی اس کا اچھا نہیں ہے. تو اس نے بے انتہاشا واہیات اور بے حیائی قسم کی گالیاں دیں. ان گالیوں کے ساتھ اس نے اپنی کہانیاں ڈالی, اور خاص طور پہ گندی گالیاں ماں اور بہن کی تھیں, جو ایک بغیرت انسان ہی دے سکتا ہے. غیرت کی کمی ہے نا اس میں. اگر غیرت مند ہوتا تو یوٹیوب اور فیس بک پہ کسی اور کی عزت کسی اور کی بیٹی کو نہ لگاتا. پھر جب ہم نے اس سے کہا کہ اتارے تو اس نے کہا, اس نے یہ جھوٹ بولا کہ میرے پاس ان لوگوں کی پرمیشن ہے. تو میرے کولیگ محمد اظہر اقبال لاہور میں ایک فیملی سے جا کے ملے جن کی بیٹی کا یوٹیوب پہ سارا تھا معاملہ. جب اس نے انہیں ویڈیو دکھائی تو وہ بہت شرمندگی سے چور چور ہو گئے. انہیں پتہ ہی نہیں تھا کہ جس بیٹی کا رشتہ انہوں نے بھروسہ کر کے ایک میچ میکر کو دیا تھا کہ وہ صرف اور صرف واٹس ایپ کی میچ میکنگ گروپ میں ڈالے گا, اس نے وہی کی وہی معلومات اتنا 3-4 سال کا تجربہ ہونے کے باوجود یوٹیوب اور فیس بک پہ ڈالا. یہ ایک غیرت مند انسان نہیں کر سکتا. میں کلیئر کر دوں آپ لوگوں کو کہ اس نور راجپوت سے جب میری بات ہوئی ٹیلی فون پہ تو تقریباً 6-7 بار کانورسیشن ہوئی ہماری. ایک کانورسیشن میں بلکہ 3 کانورسیشنز میں آواز بہت قریب تھی اور باقی 4 کانورسیشنز میں آواز دور سے آ رہی تھی. مجھے پتا چل گیا تھا کہ یہ شخص دوسرے فون سے ریکارڈ کر رہا ہے. اب جو باتیں میں نے اس سے کی وہ بہت پری پلانڈ تھیں, یعنی کہ میں غلط بیانی کر رہا تھا. جب بات مسز سلیمی کی آئی تو میں نے غلط بیانی کی. جب بات نور محمد اظہر اقبال کی آئی تو میں نے سچائی کا ساتھ نہیں دیا. اور ایسے ہی 1-2 اور معاملات میں جو معلومات اس نے مانگی, جیسے کہ اظہر کا ID کارڈ نمبر, میں نے کہا میرے پاس نہیں. اس نے کہا کچھ تو ہوگا, دے دو مجھے پٹیشن فائل کرنی ہے اس کے خلاف. میں نے کہا میرے پاس ہے ہی نہیں. ایک بار اس نے پریس کا کارڈ دیا تھا, اس نے ڈیلیٹ کر دیا. میرے پاس تو کچھ بھی نہیں. لیکن آج میں آپ لوگوں کو بتا دوں وہ میرا بھائی ہے تو اس کا سب کچھ میرے پاس ہے. اور میں اتنا بھی بتا دوں, نور راجپوت کو بھی کل تک اس ارادے سے بھائی سمجھا کہ انشاءاللہ اس کے ساتھ اگر وہ ہمارے ساتھ تعاون کرتا اور ان خواتین کی ویڈیوز اور فیس بک سے ہٹا دیتا, یوٹیوب سے ہٹا دیتا تو بہت اچھا ہوتا. لیکن اس نے جگہ جگہ مجھے منافق کہہ کے اور اظہر اقبال کو گندی ماں بہن کی گالیاں دے کے اس نے نوازا. اس نے کچھ ایسی گالیاں مجھے بھی دیں, آپ کو پتہ میری طبیعت کا, میں برداشت نہیں کرتا. تو 1-2 وجہ سے میں نے اسے واٹس ایپ کے گروپ سے بھی نکالا. یہی وجہ تھی کہ اس کی زبان غیر اخلاقی تھی, اس کی زبان اچھی نہیں تھی کہ اس کو خواتین والے گروپ میں اس کے ساتھ رکھا جائے. وہ خواتین جو اس کی کلائنٹس بھی ہیں, جس کے ساتھ اس نے یہ دھوکہ کیا یوٹیوب اور فیس بک پہ انفارمیشن لگا کے. اچھا دوستوں, یہ ویڈیو میں نے اس لیے بنائی کہ میں یہ چند باتیں ہیں یہ کلیئر کر دوں. آپ لوگوں کو میں بتاتا چلوں لیگل ویو پوائنٹ سے. ہم نے سائبر کرائم کی رپورٹ آج کی ہے, اظہر اقبال نے اپنی طرف سے, میں نے اپنی طرف سے. سائبر کرائم کے علاوہ ہم نے کلائنٹس کی معلومات لی ہے, ان سے باقاعدگی سے وائس میسج, ریٹن کمپلینٹ, اور اس بیسس پہ انشاءاللہ کل ان کے جو ڈیفرنٹ تھانے ہیں ان کے جورسڈکشنز میں, وہاں پہ انشاءاللہ FIR ہوگی. اور ہم نے ایڈوکیٹ سے بھی بات کی ہے. میں نے خصوصاً کئی ایڈوکیٹ سے اور نیوز پیپر سے بات کی ہے. نیوز پیپر میں اس کی خبر بھی شائع ہوگی, اور ایڈوکیٹ صاحب جو ہیں وہ اپنے ہمارے لاہور کے علاقے میں, تاکہ اسے عدالت کی کارروائی کے لیے وہاں جانا پڑے, وہاں پہ انشاءاللہ یہ پٹیشن نور محمد کے خلاف ہم لوگ ڈالیں گے تاکہ اس سے جلد از جلد قانونی سزا مل سکے. اے کاش یہ بندہ یہ سارا معاملہ ختم کر دیتا, لیکن اس نے ختم نہیں کیا, اس لیے اب ہمیں اس طرف جانا پڑے گا. جیسے میں نے کہا, مسز سلیمی کے حوالے سے میں نے جو بھی بات اس سے کی وہ غلط بیانی تھی, اور وہ میں نے جان بوجھ کے کی, اور مجھے پتا تھا
کہ یہ کالز ریکارڈ کر رہا ہے، اور اس لیے میں نے یہ غلط بیانی اس کے دل میں ڈالی، اور اب مجھے سمجھ آ گیا کہ جو میں نے کیا تھا بالکل ٹھیک کیا تھا. اور آئندہ بھی اگر ایسے شخص کو پکڑنا ہو اور مجھے اس پکڑنے کے لیے اتنے گندے شخص کو غلط بیانی کا ساتھ لینا پڑے تو میں لوں گا انشاءاللہ. اللہ حافظ.